अस्सलाम वालेकुम। देखती आंखों सुनते कानों आप सबको शादी गिलानी का सलाम पहुँचे। आज मेरी आपसे दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आज हमारे इस्लामी महीने की शुरुआत हो चुकी है। यकम मुहर्रमुल हराम है और यकम मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू होता है तो यकम आज मुहर्रम को हमें एक ऐसी हस्ती की याद आती है जो कि हमारे खलीफा दोम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हस्ती है, तो किसी तारीफ़ की मुताज नहीं है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो कि यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर के लिए को दुआ से मांगा था और अपने रब से दुआ की थी कि अल्लाह मुझे उम्र अता फरमा। तो एक होते हैं मुरीदैन और एक होते हैं मुरादैन। मुरीदैन वो होते हैं जो खुद चल के आते हैं, मुरादैन वो होते हैं जिनको बुलाया जाता है, जिनको दावत दी जाती है। तो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगा था, आपको बुलाया था अपनी मदद के लिए, अपने इस्लाम की तबलीग के लिए। उस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी, जिसका नतीजा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला उमर फ़ारूक ने इस्लाम कबूल किया और अल्लाह ताला ने उन्हें इस काम के लिए मुंतखब किया। तो मैं आपसे यकम मुहर्रम को आज हम उनकी शहादत का ज़िक्र करेंगे, जब आज की सुबह फजर के वक़्त इब्न लुलू गुलाम जो एक मजूसी गुलाम था, उसने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को उस वक़्त शहीद किया। उस वक़्त उसने खंजर से वार किया जब आप फजर की नमाज़ अदा करने के लिए मस्जिद में दाखिल हुए और मस्जिद से नमाज शुरू की तो उसने आप पर खंजर से पैदर पे वार किए, जिससे आपके जो आंतें थीं वो शदीद कट गईं, बहुत खून बह निकला और आपको तबीब ने कह दिया कि उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला खलीफतुल मुस्लिमीन, अब आपका जाने का वक़्त है। आपकी जो है मैं देख रहा हूँ कि आप ठीक नहीं हो सकते। तो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो मुसलमान खलीफतुल मुस्लिमीन हैं जिन्होंने अदल और इंसाफ़ की हुकूमत कायम की, जिन्होंने मुसलमानों को एक ऐसी मिसाल कायम करके दिखाई कि मुसलमान जो हैं उनको कैसे हुकूमत करनी चाहिए। उमर फ़ारूक का ज़माना मैं थोड़ा सा उस तरफ आऊँगी, पहले मैं इस वाक़े को पूरा कर लूँ। तो तबीब ने जब कहा कि अब आपका जाने का वक़्त है, तो आप ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकते, तो हज़रत उमर फ़ारूक ने अपने बेटे हज़रत अब्दुल्ला को बुलाया और कहा कि जाओ अम्मा आयशा, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जाओ और उनसे इजाज़त लो कि मेरी ख्वाहिश है कि मुझे जो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ उनके पहलू में दफन किया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का जो लहद है उनके साथ पहलू में मुझे इजाज़त दी जाए कि मेरी वहाँ पे दफन बने। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि बेशक मेरी यही ख्वाहिश थी कि मैं यहाँ पे मैं चाहती थी कि मेरी लहद बने, लेकिन उमर बिन ख़त्ताब आपके मामले में मैं खामोश नहीं रह सकती और मैं आपको इजाज़त देती हूँ कि आप इस जगह पे अपनी आखिरी आरामगाह बनाएं, मुझे इस पर कोई इतराज़ नहीं। जब उनको इजाज़त मिल गई तो जब वापस तशरीफ़ लाए तो उस वक़्त हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने तमाम मामलात के लिए उन्होंने हज़रत हुज़ैफ़ा को बुलाया, रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया। उनसे कहा कि ए सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बताइए कि मेरा नाम कहीं
منافقین کی لسٹ میں تو درج نہیں ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقوں کے نام آپ کو درج کروائے تھے اور ان کو خفیہ رکھا گیا تھا۔ تو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے خلیفۃ المسلمین، میں اگر کوئی اور ہوتا تو میں اس کے سامنے یہ راز افشا نہ کرتا، لیکن میں آپ کے سامنے مجبور ہوں، اس لیے میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ نہیں، آپ کا نام اس لسٹ میں موجود نہیں۔ اس کے بعد پھر آپ کی جو ہے آپ دنیا سے رخصت ہو گئے، تو آپ کا جو ہے جنازہ پڑھانے کے بعد حضرت عمر فاروق نے ان کو بوقت مرگ کہا تھا، اے عبداللہ، جب میرا جنازہ لے کے جانا تو سب سے پہلے میری اماں حضرت عائشہ صدیقہ سے اجازت لینا، اگر پھر اجازت دیں بخوشی تو وہ میرا جنازہ جا کے مجھے اس مسجد نبوی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں دفن کر دینا، اگر وہ اجازت نہ دیں تو مجھے عام قبرستان میں دفن کر دینا۔ تو پھر ہوا حکم، ان کا جب جنازہ تھا حضرت حذیفہ نے پڑھایا، اور اس کے بعد پھر آپ کو حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرہ کے سامنے لے کے گئے، تو بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ ان کو وہاں میں دفن کرنے کی اجازت دیتی ہوں۔ تو پھر انہوں نے آپ کو وہاں پہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پہلے میں دفن کیا گیا، جو آج ایک مسجد نبوی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت عمر فاروق ہمارے پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے پہلو میں دفن ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کے لیے بے مثال قربانیاں ان کی موجود ہے ہمارے پاس، ان کی زندگی یہاں پہ بے شمار واقعات ہیں جس کو میں اگر ڈسکس کرنے لگتی ہوں تو میرا حال ہے صبح سے شام ہو جائے تو ان کے واقعات ختم ہونے کا نام نہیں لیں گے۔ میں عدل انصاف کی ان کی زندگی بھری پڑی ہے۔ آپ کسی کو مسلمانوں کے عدل انصاف کا جب ہم کہتے ہیں کہ باہر کے ملکوں میں دیکھو کس وقت قدر عدل انصاف ہے، ہم یورپین کنٹریز کا حوالہ دیتے ہیں، نہیں، ہمیں حوالہ دینا چاہیے حضرت عمر بن خطاب کا، ان کے عدل و انصاف کا، کہ کس طرح سے انہوں نے حکومت کی۔ وہ 22 لاکھ مربع زمین کے مالک ہونے کے باوجود ان کی عاجزی کا یہ عالم تھا کہ جسم پر سادہ لباس ہوتا تھا، پھٹے پرانے کپڑے ہوتے تھے، کئی دنوں پر کئی پیبند لگے ہوتے تھے اس کے اوپر، کبھی انہوں نے اپنے آپ کو بڑائی میں نہیں رکھا، تکبر میں نہیں رکھا۔ ایک بار ایک شخص ان سے ملنے کے لیے آیا تو انہوں نے کہا کہ میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین سے ملنا چاہتا ہوں۔ تو وہاں پہ ایک صحابی موجود تھے، انہوں نے کہا کہ آپ ایسے کریں، مسجد کے اندر تشریف لے جائیں، وہاں پہ آپ کو 2 غلاموں کے ساتھ خلیفۃ المسلمین وہاں بیٹھے نظر آئیں گے۔ وہ اندر داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ 3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ، وہ پہچان نہیں سکا، اس نے کہا کہ وہاں تو میں نے دیکھا 3 ہی بندے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تینوں غلام ہیں، ان میں سے تو کوئی بھی خلیفہ نہیں لگ رہا، وہ تینوں زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اس میں جو تھا خلیفۃ المسلمین، وہ ایک روٹی، یہ ایک واقعہ ایسا ہے کہ اس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے 2 غلام وہاں مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک وہیں پہ وہ ان کی عادت تھی کہ وہ اینٹ کا سرانا بنا کے وہاں پہ لیٹ جاتے تھے، کبھی انہوں نے اپنے آپ کو کوئی پروٹوکول نہ استعمال کیا، نہ ان کو ضرورت تھی۔ آج ہمارے ان حاکموں کو، ان حکمرانوں کو سیکھنا چاہیے درس کہ مسلمانوں کا خلیفہ، مسلمانوں کا حکمران کیسا ہونا چاہیے، تو انہیں چاہیے کہ وہ عدل فاروقی کی طرف آئیں، وہ حکومت حضرت عمر فاروق کی ایک بار نظر اس کی طرف نظر مارے تو وہ سارا دیکھیں گے۔ اور اب دیکھیں کہ جب انہوں نے اپنے غلاموں کے ساتھ بیٹھے ہیں تو غلاموں نے کہا ہمیں بھوک لگی، انہوں نے کہا گھر سے روٹی لے کے آؤ، ایک روٹی آئی ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم بھی کھانا کھانا چاہتے ہیں۔ تو غلاموں نے انہوں نے کہا کہ ایک روٹی موجود ہے تو ہم تینوں اس میں کھانا گزارا کر سکتے ہیں، بجائے کہ ہم اور کھانا منگائیں۔ تو انہوں نے وہ ایک روٹی کو بانٹ کے کھا رہے، جب وہ بندہ آ کے دیکھ کے گیا تو اس نے دیکھا کہ وہ ایک روٹی کو بانٹ کے کھا رہے ہیں۔ اس نے کہا کہ یہ تینوں غلام ہیں، ان میں تو بلکہ ایک کی حالت تو بہت ہی زیادہ، اس کے کپڑے بہت ہی خراب ہیں،
کہ ان میں مجھے تو ان میں کوئی ایسا بھی ایک بندہ بھی ایسا نہیں نظر آیا جس کو میں کہوں کہ وہ مسلمانوں کا خلیفہ ہے۔ تو یہ ان کی عاجزی کا عالم تھا، یہ ان کی انتہائی سادگی کا عالم تھا۔ ہر وقت خدا خوف خدا ان کے سامنے محیط ہمیشہ سامنے رہا، اللہ سے ڈرتے رہے، ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ میں ہر معاملے میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے سامنے جانے سے ڈرتا ہوں کہ میں کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کر لوں۔ ایک اور واقعہ ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ تو ان سب چیزوں کو اگر آپ پسند کریں، میری یہ باتیں حضرت عمر فاروق خلیفۃ المسلمین کے بارے میں جب ہم بات کر رہے ہیں، تو کائنڈلی آپ سے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ میری باتیں ایک ہی تک محدود نہ رہیں، میرا پیغام سب تک پہنچے، اور اس پیغام کو پہنچانے میں آپ میری مدد کریں گے انشاءاللہ۔ تو میں ایک اور واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں یہاں پہ کہ حضرت عمر فاروق کے سامنے دو آدمی، ایک آدمی آیا، اس نے دو آدمی کے ساتھ ان کے دو آدمی تھے۔ وہ دونوں نوجوانوں نے کہا کہ اے عمر، اس شخص نے ہمارے باپ کا قتل کیا ہے، تو اس نے ہم ان کے جو ہے قصاص کے لیے آپ کے پاس آئے ہیں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں نوجوان، تم بتا کیا یہ نوجوان سچ کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں، میں نے ایک وقت تھا کہ وہ میری زمین پر اچانک اس نے آ کے اپنے گھوڑے کو لے کے چارہ کھلانا شروع کر دی، جس پر مجھے غصہ آیا، میں نے اس کو مار دیا، میں نے ان کے باپ کا قتل کیا ہے، میں مانتا ہوں۔ اب حضرت عمر فاروق نے کہا کہ اب تو قصاص کے بدلے یہی ہے کہ آپ اس کا یہی ایک ہی ہے کہ قتل کے بدلے قتل، یعنی جان کے بدلے جان۔ اور حضرت عمر فاروق جب اللہ کے حکم کا معاملہ آتا تھا تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا تھا، کوئی جرت نہیں کرتا تھا کہ حضرت عمر فاروق کے سامنے جا کے سفارش کرے، کیونکہ پتہ تھا ان کو کہ وہ اللہ کے حکم کے معاملے میں کبھی کسی کی سنیں گے نہیں، نہ کسی کی سفارش قبول کریں گے۔ جب معاملہ یہ پہنچا تو وہ قصاص دینے والا بندہ کہتا میں حاضر ہوں یا خلیفۃ المسلمین، پر میری آپ سے ایک درخواست ہے کہ مجھے اجازت دی جائے کہ میں اپنے صحرا میں میرا ایک گھر ہے، میں اپنے بیوی بچوں کو جا کے بتاؤں کہ میں نے قتل ہو جانا ہے 2 دن بعد، تاکہ وہ اپنی معاملاتی زندگی میرا انتظار نہ کریں، اور میں ان کو کچھ اپنی نصیحت کر کے آنا چاہتا ہوں۔ مجھے اجازت دی جائے کہ میں 2-3 دن بعد اپنے یہاں پہ موجود ہوں گا، پھر آپ جو مرضی میرے ساتھ کیجیے گا۔ اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ بہت سے صحابہ موجود تھے، ان سے کہا کہ کوئی آدمی ہے جو اس شخص کی ضمانت دے کہ یہ 3 دن کے لیے اپنے گھر جانا چاہتا ہے، اپنی بیوی بچوں کو بتانے کے لیے کہ میرا قتل کے بدلے میں میرا قصاص ہونا ہے، میں نے قتل ہو جانا ہے، تو اس کے بدلے میں کوئی بندہ یہاں پہ موجود ہے جو یہ اس کی ضمانت دے سکے۔ اب وہ ایک نامعلوم شخص تھا، ناؤن تھا، کوئی اس کو نہیں جانتا تھا، ساری خاموشی چھا گئی، کوئی بھی کھڑا نہیں ہوا۔ اب حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں میں موجود تھے، وہ کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ حضرت عمر نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ 3 دن کے لیے جانا چاہتا ہے اور یہ معاملہ قتل کا ہے، جان کے بدلے جان چاہیے یہاں پہ، آپ نے یہ غور کیا ہے؟ حضرت سلمان نے فرمایا جی بالکل، میں نے یہ غور کر کے ہی میں ان کی ضمانت دینے کے لیے آیا ہوں۔ تو حضرت عمر فاروق نے کہا ٹھیک ہے، پھر آپ ان کی ضمانت میں منظور کرتا ہوں، اور شخص کو پھر ان نوجوانوں کی طرف دیکھا، کیا تم اپنے باپ کے قاتل کو معاف نہیں کر سکتے؟ انہوں نے کہا نہیں، ہمیں آپ خود بتائیں کہ ہمارے باپ کا قتل جو ہے ہم کیسے اس کو معاف کر سکتے ہیں؟ اس بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ خاموش ہو گئے اور وہ شخص 3 دن کے لیے چلا گیا۔ اب 3 دن جو تھے سب کو انتظار تھا اس آدمی کا کہ وہ آتا ہے کہ نہیں آتا، ہر بندہ ہی اس وقت ایک عجیب سی سب کے اندر ایک تجسس تھا، سب خاموشی سے انتظار کر رہے تھے وقت کا کہ کیا وہ واپس آتا ہے کہ نہیں آتا، اگر وہ نہیں آتا اس صورت میں کیا ہوگا۔ اب یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا تھا، اللہ کی بہتر معلوم ہے ایسے کے بارے میں، لہٰذا اب جب تیسرا دن آیا تو شام کا وقت ہو گیا،
सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने बैठ गए। हज़रत उमर फ़ारूक जो थे वो क्योंकि हज़रत सलमान से बड़ा प्यार करते थे और वो चाहते थे कि हज़रत सलमान फारसी जो उन्होंने ज़मानत ली है वो उस पर बड़े परेशान थे। वो थे कि अगर हज़रत उमर फ़ारूक से अपनी जान भी उनकी जान भी मांगते तो उनको जान देने से भी विवेक ना करते, इतना मोहब्बत इतना एहतराम करते थे वो। अब जनाब ये हुआ कि जैसे जैसे शाम की लाली बढ़ रही है, हज़रत उमर फ़ारूक में परेशानी में इजाफ़ा हो रहा है, सारे लोग बेचैन थे, सारी वहाँ पे मदीना की फ़िज़ा में एक अजीब सा इज़्तिराब भी था, मायूसी थी, परेशानी भी थी और जो बढ़ती जा रही थी कि अचानक एकदम से वहाँ से गर्द की एक उड़ती हुई नज़र आई तो सारे वो नौजवान वहाँ पे आके मौजूद हो गया, सामने आ गया और उसने आके कहा कि मैं आपके सामने हाज़िर हूँ, मैं किसास के लिए अपने आप को पेश करता हूँ। जी, तो किसास के उन्होंने कहा कि मैं किसास के बदले में अपने आप को पेश करता हूँ, जो कि जिसको देख के सारा मक्का के वहाँ पे तमाम सहाबा किराम की आंखों में आंसू आ गए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रेश मुबारक उनकी दाढ़ी आंसू से तर-बतर थी और ये सारा वाक़या जो देख के सारे किसी की आंख में अश्क थे। तो अब उन्होंने कहा कि उन नौजवानों की तरफ देखा और उनसे कहा कि ठीक है, अब जैसे कि ये बंदा हाज़िर है तो अब क़िसास के मुताबिक इसकी जान जो हम ले लेंगे। तो वो नौजवानों ने उनकी आंखों में आंसू आ गए और वो रोने लगे और कहा, ए उमर, ए खलीफातुल मुस्लिमीन, हम आपके इंसाफ से बहुत खुश हैं और हम इस आदमी के इस वादा से, इसके ऐद के इस वादा पर पहुँचने पर हम उनके इस तरह से अपना ऐद पूरा करने पर, अपने वादा को इफ़ा करने पर हम बड़े उनके इससे मुतासर हुए हैं। कोई और शख्स होता तो भाग जाता, लेकिन इस शख्स ने वहाँ पे जो अपनी पहुँच कर अपने वादे पर आकर हमें बड़ा मुतासर किया है। तो हम कैसे हो सकता है कि हम इसको माफ़ ना करें। हम इसको दोनों भाई माफ़ करते हैं और अपने बाप का खून इसको माफ़ करते हैं, इसकी जान बख्शी करते हैं। इस वाक़े से सारे मुसलमान बहुत मुतासर हुए और उससे कहा कि तुम चाहते तुम भाग भी सकते थे, लेकिन तुम आए क्यों? उसने कहा कि क्योंकि मैंने अपने रब से ऐद किया था और मैं अपने रब के ऐद को कैसे ना निभाता, मैंने इसको पूरा करना था। तो इस लिहाज से हमें उनकी ज़िंदगी में आपको बेशुमार ऐसे वाक़यात नज़र आएंगे उमर फ़ारूक के बारे में, जहाँ आप किताब खोलें बेशुमार चीज़ें आपके सामने आएंगी उनकी। उन्होंने अदल और इंसाफ के ऐसे ऐसे नमूने पेश किए हैं, ऐसे ऐसे वाक़यात उनके हैं कि जिनको देख के अक्ल दंग रह जाती है। तो अगर कोई खलीफा सही मानी में, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करमल वजह शेर उतार ने फरमाया था कि ए अल्लाह, मुझे भी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरह ऐसा खलीफा बनने की तौफ़ीक़ अता फरमा। अब मैं आपसे आज मैंने कुछ शान उमर बयान की है। इस सिलसिले में हमने आज क्योंकि शहादत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खलीफातुल मुस्लिमीन, जो मुसलमानों के दूसरे खलीफा थे, उनके बारे में, उनकी शहादत के बारे में मैंने कहा कि आज आप लोगों से कुछ उन वाक़यात को हम याद ताज़ा करें कि किस तरह से एक हमारे बहादुर, निडर और वो ऐसे जर्नैल थे और सिपह सलार रहे हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनकी बहादुरी को हमेशा पसंद फरमाया। तो मैं आज की जो है हम गुफ्तगू को ख़त्म करने जा रहे हैं। आपसे मेरी एक ही दरख्वास्त है कि आप मेरे जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक्स करें और शेयर करें। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आबाद रखे।